बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे अजीज़ हमवतनों में हूँ रहमत अली खान जी और आप देख रहे हैं आवाज़ स्वात मीडिया हाउस। मेरी अजीज़ हमवतनों, डे बिफोर यस्टरडे हमने स्वात में एक सानिहा होते होते बच गया या हो गया है। दो तनाजुर में हम उसको देखेंगे। एक तो एक पुलिस जो एहलकार था वो शहीद हो गया है, ये भी एक सानिहा है। और एक इसमें 4 तकरीबन और जो अफसरान और पुलिस एहलकार थे वो भी ज़ख्मी हो गए हैं। खैर गालिब इसलिए था कि जो सफारतकार थे जो आए थे वो महफूज रहे। पाकिस्तानियों ने तो वैसे भी इस दहशतगर्दी की जंग में 80,000 जवानों, सिविलियन, अफसरान और इनकी कुर्बानियाँ दी हैं। ये एक ग्राउंड रियलिटी है। लेकिन इस दफ़ा KPK में हम मुसलसल कह रहे हैं कि पूरी KPK में पुलिस जवानों की शहादतें बहुत ज़्यादा हो रही है, जिस पर हम सबको रंज और कौम को गम व गुस्सा है कि क्यों हमारी इन सपूतों को शहीद किया जा रहा है। दूसरी तरफ अगर हम सरकमस्टांसिस का ये जो ग्राउंड में जो हुआ है उसमें कुछ करेक्टर है या कुछ सिक्योरिटी लैब्स जी हम कह सकते हैं, वो भी हुई है। एक इतनी बड़ी मुस्तनद टीम आती है 11 ममालिक की, ये और जो चैम्बर ऑफ कॉमर्स इस्लामाबाद है वो उसको लेकर आते हैं और यहाँ पर उनको एज अ जनरल ट्रीट किया जाता है। ना उनके पास जैमर गाड़ियाँ हैं जो कि बम जो है ना जैम करने के लिए होते हैं, जो जिसकी फ्रिक्वेंसी है या सिग्नल है उसको जैम करने के लिए होती है, यहाँ पर है। वो क्यों इनको नहीं दिया गया? इस तकरीब में स्वात के तकरीबन सारे ऑफिसर थे, वो क्यों नहीं आए? और इस इवेंट को इतना लाइटली क्यों लिया गया? इस पर फैक्ट्स फाइंडिंग कमेटी बननी चाहिए, जैसी दासू में बनी थी। वहाँ पर ये तो खुशकिस्मती इसलिए थी कि वो फॉरनर को जो है ना अल्लाह ने बचाया। हमारे जवान, मासूम जवान शहीद हो गए लेकिन उनको बचाया। हम ट्रिब्यूट देते हैं अपने जवानों को जिन्होंने अपनी जानों का नजराना दिया, जो ज़ख्मी हुए। लेकिन वो भी तो किसी की बच्चे है ना। अब हर जगह पर अगर मैं अपने सिपाही को मरता हुआ देखता हूँ तो मुझे तो इस पर भी रंजिश होता है। ये जो नामालूम अतराफ से इन पर हमले हो रहे हैं तो ये भी पेचीदा मसला है। दूसरी तरफ ज़राए के मुताबिक अफ़गानिस्तान में जो स्वात के जो लोग थे वो उनके बारे में जो यहाँ से बागी हो गए थे, वहाँ पर मेरे ख्याल में सुन्नी ज़राए बता रहे हैं कि अफ़गानिस्तान की हुकूमत ने उनको कहा है या महाजर कैंप में आ जाओ या आप जो है ना यहाँ से कूच कर जाओ, या आप यहाँ पर जाओ और हम आपको जो है जैसे हम यहाँ पर अफगानियों को निकाल रहे हैं वैसे वहाँ पाकिस्तानियों में स्वातियों को या KPK की जहाँ से भी ताल्लुक़ रखते हैं उनको निकाल रहे हैं। तो अगर इन चीज़ को हम टेबल टॉक्स में या जो नहीं करते तो मुस्तक़बिल करीब में हो सकता है कि यहाँ पर जो है ना कार्रवाई में इजाफ़ा हो जाए, अल्लाह ना करे। लेकिन फ्यूचर में अगर अफ़गानिस्तान की ज़मीन उस पर तंग होती है तो ये तो सारे आके यहाँ पर, और टारगेटेड इनका सिर्फ इस दफ़ा पुलिस है, जो कि फिक्र मंदी की बात है कि जो हमारे लिए माहौल साजगार बनाते हैं या
ہمارے لیے امن کے لیے رات دن ڈیوٹی کرتے ہیں، وہ نشانے پر ہے. تو یہ تو دن بدن یہ تو لکی مروت کا جو ایشو ہے، یا جو ہم نے دیکھا، وہ جو لوگ چیخ رہے تھے، وہ جوان جو چیخ رہے تھے، ایسا نہ ہو کہ کل یہاں پر بھی ایسا کوئی انہونی ہو جائے. ساری انسٹیبلٹی جو ہے نا وہ تو پاکستان کے زمرے میں آتا ہے. انسرجنسی کے بعد سوات جو ہے نا وہ ہو تو ایک امن کا گہوارہ ہونا چاہیے. یہاں پر صرف پولیس کیوں نشانے پر ہے، عوام کیوں نشانے پر ہے، اس پر لوگوں میں ڈاؤٹ کریٹ ہو رہا ہے. لوگ فرقوں میں بٹ رہے ہیں. تو کائنڈلی میرے جتنی بھی جو پالیسی میکرز ہیں ان کو کم از کم ان سرحداتوں کو تو آپ نے جو ہے نا، یہ تو سوات ایک باول کی مانند ہے، اس کے اوپر ساری پہاڑیاں ہیں. تو اگر ہم یہاں نیچے اگر ہم فار ایگزامپل یہاں پر ہم کوئی بیریئر نہیں لگا سکتے، کوئی ناکے نہیں کر سکتے، قوم خفا ہوتی ہے، عوام خفا ہوتی ہے، تو یہ جو ہماری یہ جو اوپر والا علاقہ ہے اس پر تو سیکیورٹی فورسز کو ہونا چاہیے. پولیس جو ہے نا وہ شہر کا کنٹرول سنبھالے، اور سیکیورٹی تو ویسے بھی بارڈر پر ہوتی ہے، تو ان کا تو کام یہ ہے. اس کے لیے تو ڈپلائی کرنے کی ضرورت ہے، تو آلریڈی ڈپلائڈ ہے. تو اس تناظر میں اگر آپ دیکھتے ہو تو سوات میں پھر کیوں یہ ایسا ہوتا ہے؟ اگر پشاور میں ہوتا ہے، لکی مروت میں ہوتا ہے، مردان میں ہوتا ہے، تو ان لوگوں کی تو بارڈر سیکیور نہیں ہے نا، وہ تو اربن ایریاز ہے، بس وہاں پر تو ہر طرف سے راستے ہیں. تو ہم یہی کہیں گے کہ وہاں پر مشکل ہے. یہاں پر تو چند ایک جگہ پر راستے ہیں جہاں سے آپ انٹر ہو سکتے ہو سوات. باقی ایریا پر تو آپ کومک یا آپ اپنے لیے کوئی چیز نہیں لے کے آگے جا سکتے ہو. تو میرے آج کی جو سبجیکٹ ہے اس کا موضوع یہ ہے کہ پولیس جو ہمارے لیے ایک بہترین جو اس وقت سروسز پرووائڈ کر رہی ہے، تو ان کو تو ہم نے منشیات پر لگانا ہے. ان کو پر تو ہم نے یہاں پر جو جتنی بھی سویلین کی ایشوز ہیں، جہاں پر مرڈر ہوتے ہیں، جہاں پر زخمی ہوتے ہیں لوگ، جہاں پر قابض ہوتے ہیں، ان کے خلاف ہم نے ان کو لگانا ہوتا ہے تاکہ کمیونٹی میں جو ہے نا انسرٹینٹی کریٹ نہ ہو جائے. تو اگر ایک پولیس آفیسر یا پولیس جوان اپنے آپ کو غیر محفوظ سمجھے اور وہ ان چیزوں کو جو ہے نا پھر اوائڈ کر لے، یعنی اگر وہ رات کی ایکٹیویٹیز بند کر دے، تو یہ شہر کیا کرے گا؟ یہ تو 9 لاکھ آبادی والا شہر ہے، یہ کیا کرے گا؟ اس میں تو اور مسائل پیدا ہو جائیں گے، راہزنی پیدا ہو جائے گا، ڈاکہ زنی پیدا ہو جائے گا، چوری کی واردات ہو جائیں گی، منشیات کھلے عام پر فروخت ہوگی. تو ہم نے تو ان لوگوں کو ان چیزوں پر ڈالنا ہے، نہ کہ ہم ان کو دہشت گردی کی جنگ کے لیے جو ہے نا ٹریننگ کیا ہوا ہے، نہ یہ ان کا کام ہے. ہاں پولیس میں ایک ادارہ ہے CTD، یہ ان کا کام ہے، وہ کرے، وہ جانے. لیکن جو آپ کے پاس جو آپ کے پاس جتنی بھی جو سہولتیں ہیں، یا جتنی بھی آپ کے پاس جو حکومت نے آپ کو جتنی بلٹ پروف گاڑیاں دی ہے، یا جتنی بھی آپ کے پاس جیمرز ہے، آپ اس کو کائنڈلی استعمال میں لاؤ. اگر یہ استعمال میں آپ نہیں لاتے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ہمارے لیے ہماری کارکردگی پر سوالیہ نشان ہے، یہ ہمارے جو ایکٹیویٹیز ہے اس پر سوالیہ نشان ہے. اللہ تعالیٰ میرے پاکستان، میرے سوات KPK کو محفوظ رکھے ان دہشت گردی کے واقعات سے، کیونکہ مائیں، بہنیں، بیویاں، بیٹے، یہ سب جو ہے نا ان کو فکر لگی ہے اپنے شوہروں کی، اپنے بیٹوں کی، اپنے بھائیوں کی، اپنے جو ہے نا یہ سب جو ہے نا ہماری کمیونٹی، ہمارے رشتہ دار ہمارے اپنے ہیں. یہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ اگر ایک جگہ پر ایک پولیس اہلکار شہید ہوتے ہیں تو کوئی اس پر یہ تو ہمارے لیے ایک لاس ہے، کیونکہ اس پر کتنا حکومت نے کتنا جو ہے نا خرچہ کیا ہوگا. یہ اس وطن کے لیے ایک امیونٹی پاور ہے، ہم اس کو ضائع کر رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ میرے اس وطن میں امن اور آشتی آ جائے، امن کا گہوارہ بنے. جیسے سوات 1994 میں سے پہلے یا 95 میں سے پہلے
مشرق کا سوئٹزرلینڈ ہوا کرتا تھا، تو ایک مرتبہ پھر میرا رب اس کو اسی امن اور کے حوالے کی طرف لے جائے۔ میں آپ سب سے اجازت چاہتا ہوں، ہمارے